अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट। तारुफ के मोहताज नहीं है क्योंकि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। अगर सिंगल कैमरा होता तो मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाता। लाहौर प्रेस क्लब के 13 मरतबा सदर मुंतखब हो चुके हैं। अब इनसे पूछते हैं इनके पास क्या ऐसी गिदड़ सिंगी है, ये आपको बताना है। और दूसरी बात, अब इनसे कुछ इनके आज जाती क्वेश्चंस भी पूछेंगे। मेरे साथ मौजूद है अरशद अंसारी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, कॉलमिस्ट भी हैं, तजियाकार भी हैं। अरशद अंसारी साहब, थैंक यू, आपसे टाइम लिया। अरशद अंसारी साहब, आपसे हम सहाफत के क्वेश्चंस तो पूछेंगे, पहले आपसे थोड़े आपके पर्सनल क्वेश्चंस पूछते हैं। आप किस तरह सहाफत में आए? पढ़ते थे जी, वो रईस अंसारी साहब मेरे बड़े भाई हैं, ब्यूरो चीफ हैं जियो लाहौर के। तो वो उनको देखता था कि रईस साहब माशाल्लाह बड़े, वो अपने वक्त के बड़े ज़बरदस्त जर्नलिस्ट हैं, आज भी माशाल्लाह एक अच्छे ओहदे पे हैं। तो उनसे देख के, उनसे इंस्पायरेशन ले के तो मैं आगे, उस्ताद भी है मेरे, उन्होंने सिखाया भी मुझे। तो बड़ी छोटी कहानी ये है कि रईस साहब को देखा माशाल्लाह कि उनकी सहाफ़त को देखा, वो देख के मैं आ गया। फिर जब हम पढ़ते थे, अभी मैंने ग्रेजुएशन की तो यहाँ पे जंग में इंटरव्यूज़ दिए, तो जंग में रिपोर्टर्स में सेलेक्ट हो गया। तो उसके बाद आज 30 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। बड़े बड़े सीनियर्स लोगों के साथ काम भी किया और अल्लाह ने फिर इज़्ज़त भी दी। और फिर आप जैसे कहा कि 13 मरतबा मैं प्रेस क्लब का सदर मुंतखब हुआ। मैं प्रेस क्लब का 13 मरतबा नहीं, बट मैं गवर्निंग बॉडी में रहा, मैं फ्रांस सेक्रेटरी रहा, मैं सेक्रेटरी रहा, मैं वीपी रहा, फिर मैं सदर है। तो अरशद साहब, ये कितनी देर से आप सियासत में हैं प्रेस क्लब की? तो 20-25 साल तो हो ही गए। अरशद साहब, आप कैसे टाइम मैनेज करते हैं? फैमिली टाइम, सियासत का टाइम, मतलब थोड़ा मुश्किल नहीं होता? मुश्किल है, मतलब उसमें आपको अपना टाइम, अपनी फैमिली, अपनी चीज़ें, अपने बच्चे सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। ऐसे मगर तो देखें, ऐसे यहाँ पे अब भट्टी साहब जब हम इलेक्शन लड़ते थे तो ये जो प्रेस क्लब था, ये 500 वाला प्रेस क्लब था। आज 3,500 लोग, आज 3,500 हमारा वोटर है, प्रेस क्लब का काउंसिल मेंबर है। अच्छा साहब, थोड़ा सा अपने बच्चों को भी बताएं, माशाल्लाह वो क्या पढ़ते हैं, कहाँ हैं? माशाल्लाह वो बाहर हैं, बैरिस्टर हैं माशाल्लाह। और मुल्क से बाहर हैं। तो माशाल्लाह अब उनकी तालीम भी ठीक हो गई। तो मैं समझता हूँ बड़ी साहब, बात यह है कि वो अपने अपने अब कर रहे हैं काम अपने। तो एक्चुअली बात यह है कि इस पे टाइम देना, वो जो आपने बात की, वो बड़ा मुश्किल होता है। यहाँ पे अब 3,500 लोगों को संभालना बड़ा मुश्किल है। फैमिली के पास कहाँ टाइम होता है? अच्छा साहब, मैं आपसे कुछ पर्सनल क्वेश्चंस पूछूं, वो ये है, आपने अपनी जिंदगी में बड़ी लड़ाइयाँ लड़ी हैं जो हमें पता है। एक दफा का वाकया है कि हमें कुछ सुना रहा था कि यहाँ पे डीसी लाहौर थे, वो शायद आपको नाम उनका होगा, खालिद सुल्तान साहब, आप उनको टाई से खींच ले। वो वाकया थोड़ा सा सुनाए जरा ऑडियंस को कि क्या ऐसा वो गैर कानूनी कर रहे थे, या क्या ऐसी चीज को वो कानूनी तौर पे काम नहीं कर रहे थे तो आपको गुस्सा आया? नहीं, एक्चुअली 2004 की बात है। मैं सदर था लाहौर प्रेस क्लब का। तो हमारी फेस 1 कॉलोनी बन रही थी, तो उसमें उस वक्त वज़ीर आला थे परवेज़ इलाही साहब। तो मीटिंग हो रही थी, तो उन्होंने एक मेरी तो नहीं तस्लील की, उन्होंने एक पूरी साफ़ी बरादरी की बात की कि यार ये सर, ये ब्लैकमेल करते हैं, ये फलां करते हैं, हमने ये कर दिया, ये हमेशा शिकायतें आ करते हैं, ये फलां करते हैं, ढिमकां करते हैं। तो मुझे वो बात बड़ी बुरी लगी। मैंने उसे मीटिंग में कहा, सीएम के सामने, मैं कि यार आप तो बहुत तबीर आदमी हैं खालिद सुल्तान साहब, आपके पास तो बड़ी गाड़ी हैं, आपके पास तो बड़े पेट्रोल पंप्स हैं, आपके पास तो बड़ी प्रॉपर्टीज हैं, और ये गरीब लोगों का काम है, ये कल मजदूर हैं, और आप हर चीज़ में रखना डालते हैं। तो मैंने मीटिंग में कहा, तो उन्होंने बड़ी बददली से ऐसे हाथ मार दिया। ऐसे मेरे दिमाग, उस वक्त मियां आमिर साहब डिस्ट्रिक्ट नाज़िम होते थे, तो वो भी थे, और भी मिनिस्टर पूरे बैठे थे, पूरी कैबिनेट भी थी वहाँ पे, पूरे ब्यूरोक्रेसी भी बैठी थी। और बाहर आए उन्होंने, फिर वो ऐसी बदतमीज़ाना गुफ्तगू की। तो मैंने वो गाड़ी में बैठ के मैं ऐसे खिड़काया, मैं उनको पकड़ के बाहर खींची। ये कहाँ का वाकया? मॉल रोड की? नहीं, ये 90 शहरा का था। नहीं तो साहब, आपकी कोई जाती लड़ाई नहीं थी उनसे? मैं जाती लड़ाई है ही नहीं मेरे तो भाई हैं, दोस्त हैं। उन्होंने साफी कम्युनिटी पे बात की तो उन्होंने पूरी बरादरी को ब्लैकमेल करके दिया ना, तो वो मुझसे बर्दाश्त नहीं है। अच्छा साहब, ये तो एक वाकया होगा। कुछ आपने सारी लाइफ में ज्यादा जो टाइम दिए वो क्राइम बीट को दिया है, कोई पुलिस की बात, कोई ऐसा वाकया हुआ हो? देखिए, हमने बड़ी ज्यादा क्राइम रिपोर्टिंग की। जो आज डॉक्टर उस्मान साहब आज आईजी हैं, आईजी पंजाब, ये जब हम आए थे तो ये एसपी होते थे। हमारा से बड़ा पुराना ताल्लुक है। बिलाल कमैना साहब ये एसपी थे। या जितने आपको आईजीज लग रहे हैं ना, ये सारे बड़े दोस्त थे। आज भी उनसे बड़ी बेतकल्लफी है, सारों से दोस्ती का एक लेवल भी है। और वो जब भी हम मिलते हैं तो लोगों को भी कहते हैं डॉक्टर उस्मान साहब कि यार इससे हमारा बड़ा पुराना ताल्लुक है, 30-35 साल का। जब ये आया तो तभी हम भी आए थे, तो ये भी आया था। अब वो आईजी हैं, हम इधर हैं, तो वो काफ़ी इनसे मेरी तलखियाँ, लड़ाइयाँ होती रहती हैं।
لیکن خبر پہ کبھی کمپرومائز نہیں کیا. 2014 میں میں نے ایک 2004 میں 3 میں نے خبر دی 3Ws. وہ پولیس والوں کی انٹیلیجنس کی رپورٹس تھی کہ کون کیا کرتا ہے. جنگ میں اتنی بڑی خبر بھٹی صاحب آج تک لگی نہیں. ٹھیک. وہ لیڈ سے شروع ہوئی اور ٹیل تک گئی اور اس میں ساری پولیس کو ایکسپوز کیا کہ کون کتنے کیا پانی میں ہے. اس کے بعد اس خبر سے بڑا اس وقت جنگ اخبار تو آپ کو سرکولیشن کافی تھی. نہیں لاکھوں میں نا, لاکھوں میں تھی. تو وہ تو اتوار کو اخبار نہیں تھا ملتا اور وہ 14 اگست کو چھپی. تو اس وقت کیپٹن امین شاید ایس پی ٹریفک لاہور تھے, وہ شہید ہو گئے ہوئے ہیں. نہیں کیپٹن امین ابھی جو اچھا ایک کیپٹن مبین تھے, جو وہ مبین تھے, وہ تو اللہ تعالیٰ نے گرے رحمت کرے, وہ تو بہت بڑا آدمی تھا. کیپٹن مبین جیسا پولیس افسر, میری اس سے دوستی بہت ذاتی تھی. کیپٹن مبین جیسا صاف آدمی اس پولیس ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہے. وہ شہید ہے اور یقین کریں آپ نے اہمی دکھتی رکھ پہ پیر رکھ دیا. زندگی میں اپنی قلم سے کسی کو نقصان نہیں کیا. وہ والا پولیس افسر تھا. آج وہ زندہ ہوتے ہیں, وہ سی سی پہ لاہور ہوتے, آئی جی پنجاب بھی انشاءاللہ وہ ہوتے, لیکن اللہ نے ٹائم نہیں دیا. شہید ہے, وہ شہید ہے اور وہ جنتوں میں اللہ تعالیٰ. آپ 2014 کا ایک واقعہ سنا رہے ہیں. بس میں نے وہ واقعہ جو تھا یہ, اس کے بعد وہ چھپی تو یہ سب دنیا میرے پیچھے پڑ گئی. ایون آئی جی نے کہا کہ اس پہ قتل کا پرچہ دے دے. ایک ڈی آئی جی آپ پر, ہاں ایک ڈی آئی جی وہ خبر پڑھ کے اگلے دن وہ وفات ہو گئے. تو انہوں نے کہا کہ جی اس کی خبر سے دھچکا لگا وفات ہو گئے. سر وہ کیا خبر تھی, تھوڑا سا بتائیں گے؟ وہ یہ کہ یہ مطلب ان کی کیا پراپرٹی ہے, 3Ws کے نام سے تھی. اچھا وین ویئر واٹ, نہیں وائن وسکی اینڈ وومن کیا کیا, اچھا یہ خبر تھی. آج بھی آپ کو اسی جنگ اخبار میں مل جائے گی, نکال لیں آپ تو آج بھی وہ آرکائیو میں پڑی گئی. آپ نے افسران کی یہ ڈیٹیل بتایا کہ یہ کیا کرتا ہے, یہ کون سی خاتون ہے, یہ کیا کیڑی شراب پیندا ہے. تو وہ میری رپورٹ نہیں تھی, انٹیلیجنس کی رپورٹ تھی. میں نے آپ نے چھاپی, میرے پاس آئی تھی. اس پہ میری ایڈیٹر سے مالکان سے 10 دن میٹنگ ہوتی رہی اور ہم نے وہ خبر جو ہے موقف کے ساتھ چھاپی. جس نے موقف دیا اس کو موقف بھی چھاپا. ہمارا جنگ کی پالیسی ہے کہ آپ موقف میں خبر نہیں چھاپیں گے. تو وہ اس وقت احمد نسیم صاحب آئی جی تھے, انہوں نے کہا پرچہ دے دیں. تو بڑے بڑے پنگے لیے اس میں, لیکن الحمدللہ اپنا کام کیا اور اللہ تعالیٰ نے عزت دی. لیکن کبھی کسی کے ساتھ پرسنل نہیں ہوئے, خبر پہ بات ہوئی ہے. اور اس وقت جنگ اخبار کی توتی بولتی تھی, آج بھی ہے, وہ نمبر 1 اخبار ہے. اس وقت بھی تھا, لیکن اس وقت لاکھوں میں سرکولیشن تھی. جب الیکٹرانک میڈیا آیا, اب اس کی سرکولیشن اب اخبارات کی آپ کو پتہ کیا ہے, اب تو ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا کے میڈیم چینج ہو گئے. سوری میں آپ کی بات کو کٹ کر رہا ہوں. جب میر شکیل الرحمان صاحب کو عمران خان صاحب کے دور حکومت میں اریسٹ کیا گیا, ان پر جھوٹا کیس بنایا, تو بڑا ڈر تھا. اس وقت جنرل فیض حمید کا ڈنڈا گھومتا تھا, مطلب یہ بات سب کو پتہ ہے. تو آپ کی بڑی بہادری ہوتی تھی, آپ بڑا مینج کر کے شکیل صاحب کو, مطلب جو ظاہر ہے وہ ایک ان دنوں وہ میڈیکیشن پر تھے, وہ ظاہر ہے ایک تو ان کی عمر بھی زیادہ ہے, تو آپ کس طرح مینج کرتے تھے؟ آپ کو کتنی تھریٹس تھیں کہ بھئی ان کے قریب نہیں ہونا؟ ظاہر ہے کوئی بھی انسان تو ان سے ملاقات نہیں کرنے آتا تھا کہ یار کہیں ہم بھی رڈار پر نہ آ جائیں. آپ ہوں, رئیس انصاری صاحب ہوں, یا اور جو سینئر کچھ جرنلسٹ ہوتے تھے جو قریب تھے, تو کس طرح یہ مینج کرتے تھے اس تھریٹ کو؟ 2014 میں عمران خان کا دھرنا تھا اسلام آباد میں. ایک کھانے پہ, اس دھرنے کے شام کو ایک کھانا تھا, تو اس کھانے پہ میں بھی تھا. تو عمران خان میرے ساتھ آ کے بیٹھ گئے. تو میں نے انہیں کہا کہ جی یہ, میں کہا خان صاحب آپ ایک سیاسی آدمی ہیں, آپ نے اس ملک کی بات دور کرتے میں نے سنبھال لی تو سنبھال لیں, لیکن آپ میڈیا سے آپ نے میر شکیل الرحمان سے ابھی متقع لگایا اور چھوڑے اس بات کو. تو اس نے مجھے پتہ کیا کہا, اس نے کہا تو بات سن لے, میں نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے. یہ عمران خان نے 2014 میں میر شکیل الرحمان صاحب کے بارے میں نے کہا, میں کہا خان صاحب جانے دیں اس بات کو, مطلب ایسے ہی آپ, وہ بڑا کلیئر آدمی ہے جس کا نام میر شکیل الرحمان ہے, بڑا کلیئر آدمی ہے. کبھی کوئی ایک ادھر ادھر ایک منٹ کی دھڑلے کی چیز نہیں وہ کرتے. ہمیں پتہ ہے, ہم ان کے ساتھ بہت دیر کام کیا ہوا ہے. اور چھوڑ دیں اپنی اس روش کو. تو مجھے میرے ساتھ بالکل کھانا کھا دے, کہتا ہوں اس کی جا کے بتا دے, میں نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے. یہ 2014 میں ان کا دھرنے کے دوران کی بات کر رہا ہوں. اچھا ارشد صاحب, یہ تو ہو گیا شکیل صاحب کے بارے میں. ہاں میں آگے بتاتا ہوں. میں نے چھوڑا نہیں, میں نے ٹھیک ہے. میں نے شکیل صاحب سے, ہم اس وقت انہوں نے ہمارا ٹی وی بند کر دیا, جیو بند ہو گیا, ہم بھی اپنے دھرنوں پہ تھے. جب اس کی گورنمنٹ آئی, عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آ گئی, انہوں نے میر شکیل الرحمان صاحب پہ جھوٹا بے بنیاد مقدمہ بنا کے 9 ماہ وہ اندر رہے. میر شکیل الرحمان کو اندر رکھنا اس وقت یہ فیض حمید, جنرل باجوہ اور یہ عمران خان ایک پیج پہ تھے, اور میں
फैज़ हमीद को मिला, बतौर DGI थे वो। मैंने क्या जाने, कहता नहीं हमारा तो अंसारी साहब ताल्लुक ही नहीं, वो तो जाके PM से बात करें। हम PM से कहते थे, कहना मेरा क्या ताल्लुक है इससे, वो जाके उधर से बात करें। मैं उस वक्त हमने फिर आर्मी चीफ की तरफ गए, शटल कॉक बने हुए थे, हम कभी शटल कॉक बने हुए थे, कभी वो आर्मी चीफ उधर भेजते थे, वो उधर भेजते थे, उधर भेजते थे। तो मैंने नहीं कहा ये क्या हो रहा है, तो सारे मिले हुए थे, इमरान खान भी, फैज़ हमीद भी और जनरल बाजवा भी, ये तीनों मिले हुए थे। बहरहाल एक झूठा केस था, हमने उसकी भरपूर मुहिम भी चलाई, एहतजाज भी किए, लेकिन अल्लाह खैर करे, उस झूठे केस में शकील मानकुल्ला ने ज़िंदगी दे, उन्हें सेहत दे, वो बड़े आदमी हैं, उस केस में वो बाइज्जत बरी हुए। तो क्या इसकी वो बाइज्जत बरी हुए, अल्हम्दुलिल्लाह बैठे हैं, और इमरान खान साहब जेल में बैठे हुए। तो ये एक वक्त की बात है बड़ी साहब, अल्लाह से डरना चाहिए। जब आपके पास हुक्मरानी आ जाए ना, तो फिर आप अल्लाह के खौफ से डरें, और जब हुक्मरानी जिसने दी है ना, वो ले लेता होता है, छीन लेता होता है। अब मीर शकील रहमान साहब अल्हम्दुलिल्लाह जियो भी चल रहा है, जंग उनकी सारी चीज़ें चल रही हैं, चला रहे हैं, बैठे हैं, सैकड़ों हज़ारों बढ़कर नीचे काम कर रहा है, और आज इमरान खान साहब की तरह जेल में। तो ये वक्त अल्लाह का है, और अल्लाह से डरें, उस वक्त से डरें। ये मैं जितने भी हुक्मरान हैं उनको ये कहता हूँ कि ये मुझे कहते थे कि मैं अल्लाह माफ़ी दे ज़मीन में, फैज़ हमीद कहता था पाँव मारूँ तो ज़मीन नीचे चली जाएगी। तो फैज़ हमीद किधर है, जनरल बाजवा किधर है, जनरल फैज़ हमीद किधर है, इमरान खान। तो ये हुक्मरान हो, कोई हुक्मरान हो, अल्लाह से डरें। ये पाकिस्तान में सियासत बड़ी अनस्टेबल सियासत है, कोई पता नहीं अगली रात को किसने कहाँ होना है। तो ये अल्लाह से डरें, और इस किस्म के दावे ना करें। हुक्मरान जब आता है वो भूल जाता है कि अब मैं ही हुक्मरान हूँ और मेरे बाद किसी ने नहीं आना। अच्छा साहब, आपका टाइम, क्योंकि आप कैंपेन में बिजी हैं, आप अच्छा साहब कभी म्यूजिक सुनते हैं? हाँ, म्यूजिक कभी गाड़ी में सुन लेते, टाइम इतना कोई होता है ना स्पेशल, कोई सैड म्यूजिक, कोई? और मैं गाड़ी में जब आता हूँ ना तो फास्ट म्यूजिक? नहीं, मैं फास्ट म्यूजिक वाला नहीं, और मैं नूरजहां, मुझे मैं उनका फैन हूँ। तो कोई अच्छी एक्ट्रेस कौन सी लगती है, इंडियन पाकिस्तानी कोई एक्टर? और बड़ी साहब मैं सच्ची बात है, मुझे कहना फिल्में, तो मैं कोई फिल्में देखता ही नहीं हूँ। कभी मुझे सुनना है तो मैं नूरजहां के गाने लगा के सुन लिए, वो भी गाड़ी तक, और मेरे पास कोई टाइम ही नहीं होता। कभी मेहंदी सुन लिया, कभी लता को सुन लिया, ये इस तरह के को पुराने शायर। अच्छा साहब, अब वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ हैं, और वो सहाफ़ी कम्युनिटी के लिए काफ़ी वो चाहती हैं कि मैं इनके लिए बेहतरी करूं, और फेज़ 2 का उन्होंने ऐलान किया, और सहाफ़ी जो है वो बड़ा खुश हैं कि मरियम नवाज उन्हें प्लॉट्स देने जा रही हैं। तो क्या कहेंगे बतौर वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज साहिबा के बारे में? मरियम नवाज साहबा के बारे में ये कहूँगा, शी इज़ वन एंड ओनली। मरियम नवाज शरीफ ने नवाज शरीफ के नाम की लाज रखी, और मरियम जो काम कर रही हैं ना सिर्फ पंजाब में, उनका तूती पूरे पाकिस्तान में सुन बोल रहा है। भट्टी साहब नज़र आ रहा है लोगों को कि पंजाब में उन्होंने क्या इनकलाबी इक़दाम किए। मैं वैसे यहाँ ये भी कहूँगा कि जो शहबाज साहब बतौर 2 मरतबा CM नहीं कर सके, वो मरियम नवाज शरीफ ने किया। यहाँ पे इंक्रोचमेंट ऐसी बला थी, उस पर शहबाज साहब भी किसी जगह आके बेबस हो गए थे, लेकिन खातून बेबस नहीं हुई। इन्होंने किसी को नहीं देखा, 1 इंच भी है ना, वो कोई वजीर है, कोई मुशीर है, कोई जनरल है, कोई साफ़ी है, कोई ब्यूरोक्रेट है, गया। मैं समझता हूँ कि उन्होंने इतना बड़ा एहसान जर्नलिस्ट कम्युनिटी पे किया कि उसकी मिसाल माजी में नहीं है। नंबर 1, इस बजट में उन्होंने जर्नलिस्ट के लिए पूरे पंजाब के साफियों में इंडोमेंट फंड का 1 अरब रुपया, 1 अरब रुपया बजट में अनाउंस किया। बजट की कॉपी में उन्होंने कहा कि पंजाब के साफी को तमाम को आप हेल्थ कार्ड दें आए। उन्होंने कहा कि हमें आपको फेज़ 2 देना है। हमारी वकील अज़मा बुखारी साहबा, हमने अज़मा से बहुत रिक्वेस्ट की, अज़मा ने यकीन किया, वो हमारी बहन है और हमारी पहला स्टेप भी अज़मा है। अज़मा ने हमारा केस एक वकील के तौर पे सीएम साहबा के सामने पेश किया और बड़ा पॉजिटिव, और उन्होंने करवाया। वो था फेज़ 2, और करने वाली सीएम थी और हमारी वकील अज़मा बुखारी थी। अज़मा बुखारी के साथ साफत का बहन भाई वाला ताल्लुक है। वो बहन की तरह मिलती है। हम भी, हमारा तो उनके वजीर वाला ताल्लुक किसी का नहीं है, वो बहनों वाला ताल्लुक है। तो उसने बहन बन के दिखाया, बड़ी बहन उन्होंने बन के दिखाया। सीएम ने देखें 3200 लोगों को प्लॉट दिए, और वो जगह कल मैं देख के, और रशीद साहब आपने कैमरामैन के लिए भी कहा कि इनको भी उसी तरह देखें। वो ज्यादातर
انفارمیشن منسٹر یہ کہتی تھی کہ ارشد مجھے یہ جو کیمرہ مین ہے نا یہ جو بھاگتے ہیں مجھے یقین کرو میرا آنکھوں میں آنسو آتا ہے. میں کیوں کہتی ان کے پاس کھ نہیں ہے یار ان کو یہ کوئی بندہ رہ نہ جائے. اس نے ایک بندہ نہیں رہنے دیا. اللہ تعالیٰ عظمہ بخاری کو بھی اور مریم نواز کو بھی ان کو صحت زندگی دے. They did very good job. ایکسیلنٹ جاب. اور یہ بات مریم نواز کے علاوہ کر بھی کوئی نہیں سکتا تھا. انہوں نے دیکھا نا 5 فروری کو پچھلے سال لبرٹی چوک میں کیا کہا. ہم سارے کھڑے تھے. انہوں نے کہا کہ میں تو یہ آپ کالونی کی بات کرتے ہیں میں تو یہ کہتی ہوں گھر آپ کو خود بنا کے دوں. دیکھیں یہ بات کسی سی ایم نے تو نہیں کی اور انہوں نے کی نہ صرف کی کر کے دکھایا. مریم نواز جو کہہ رہی ہے وہ کر کے دکھا رہی ہے. ارشد انصاری اگر جرنلسٹ نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ پتہ نہیں کیا ہوتے ہیں. کہیں ابھی سرکاری نوکری کر رہے ہوں کدھر بیٹھے ہوں. تو نہیں کرکٹ کا شوق ہوتا ہے. آپ ہاکی پلیئر رہے ہیں. میں ہاکی پلیئر رہا ہوں. میں نے نیشنلز کھیلی ہیں. اچھا میں ہاکی پلیئر تھا. میں کسی نہ کسی ڈپارٹمنٹ میں ہوتا. آج میں وی پی ہوتا. میں بی بینک میں بھی میں نے ہاکی کھیلی. تو میں نیشنل چیمپئن شپ بی بینک سے کھیلی, ریلوے سے کھیلی, وابڈا سے کھیلی, اسٹیل مل سے کھیلی. ارشد انصاری کیوں اتنا غصہ کرتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں بڑا غصیل ہے. نہیں بات وہ کہتے ہیں یار ہم دونوں بھائی کو نا کمپیریزن کرتے ہیں. کہتے ہیں یار رئیس صاحب بڑے پولائٹ آدمی ہیں, رئیس صاحب بڑے شفیق آدمی ہیں. وہ یار رشید ہے نا یار بڑے گرمی کھاتا ہے. گرمی میں اس کو کھاتا ہوں جب میرے ایک دم دماغ کو چڑھتا ہے کہ یار یہ بات میں کہہ رہا ہوں یہ سمجھ نہیں رہے تو دماغ میرا کھل جاتا ہے کہ یار یہ میری بات سن کیوں نہیں رہے. حالانکہ میرا ذاتی کام 2 سال اس گورنمنٹ کو ہو گیا. کوئی ایک بندہ اس میں آ کے کہہ دے کہ میں نے کسی ذاتی کام کے لیے کیا. عظمہ سے میرا بہت تعلق ہے. عظمہ بتایا کہ میں نے ایک بھی ذاتی کام کا سی ایم ہاؤس بتایا کہ ایک ذاتی کام. میں سی ایم ہاؤس گیا ہی نہیں. ہم ملتی ہیں ہم مل جائیں لیکن میں نے کسی کو نہیں کہا کام صرف بھٹی صاحب اس جرنلسٹ کمیونٹی کا ہے. یہ بڑے ماڑے لوگ ہیں. یقین کریں کہ جو میڈیا انڈسٹری کا حال ہے آپ کے سامنے ہے. تو اگر یہ آج مریم نواز صاحبہ نے ایک مہربانی کی اپنا گھر اپنی چھت تو ان کا ایک ویسے موٹو ہے اور 90,000 گھر دے چکی ہیں انہوں نے. میں کہتا ہوں کہ وہ ہاؤسنگ کیا خوبصورت ان کا پروجیکٹ ہے. ستھرا پنجاب کیا اعلیٰ پروجیکٹ ہے. کیا پروجیکٹ انہوں نے یہ ریڑھی بانوں کو انہوں نے دکانیں دے کے اندر کر دی. یار کیسے کام کر رہی ہیں. میں کراچی ابھی گیا ہوں پرسوں آیا ہوں. وہاں کنونشن تھا پورے پاکستان سے جرنلسٹ آئے تھے. خدا کی قسم وہاں پنجاب کی بات ہو رہی تھی. انہوں نے کہا کہ پنجاب نے کیا کیا ارشد صاحب. میں نے تقریر کی تو میں نے انہیں کہا کہ پر ایسے کریں. سندھ والے کہتے ہیں کہ یار کمال کر دیا پنجاب نے. میں کہا جی پنجاب کی چیف منسٹر نے کیا نا مریم نواز شریف نے. تو انہوں نے کہا جی یار بڑے کام کر رہی ہیں. اور کراچی والے یار دیکھ کے گئے اور مجھے کیا کہتے ہیں. میں نے کہا ایسے کریں کہ ہماری ڈیپوٹیشن پہ سی ایم 2 سال لے لیں. 2 سال میں آپ کو بالکل یہ پیرس بنا دے گی. اب وہ ہنس رہے تھے. وہ کہتے تھے یار بات تو آپ کی ٹھیک ہے. وہ بات یہ ہے کہ وہ کام دیکھیں آپ نے جو کرنا ہے نا. میں نے اگر اللہ نے وہ کام کرایا ان کی مہربانی ہے گورنمنٹ کی تو آج فیس 2 آیا نا. تو یہ کام مقرر کیا اللہ نے. مریم نواز کو مقرر کیا کہ بھئی آپ پنجاب کا کام کریں. پنجاب کا کام اچھا صاحب ایک لائن نواز شریف کے بارے میں. نواز شریف جیسا بردبار, نواز شریف جیسا انسان, نواز شریف جیسا ہمبل آدمی اس پاکستان کی پولیٹکس میں نہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. ایک لائن آصف علی زرداری صاحب کے بارے میں. زرداری صاحب ایک موڈی انسان. ایک اگر وہ آصف زرداری صاحب بذات خود اچھے انسان ہوں گے لیکن کم از کم ان کے بارے میں یہ ہے کہ اپنی پارٹی نیچے کی طرف دیکھیں. اور میں سندھ سے ہو کے ہوں کوئی اتنے اچھے حالات نہیں. آپ وہ 15 سال سے وہاں کام کر رہے ہیں. اپنی نیچے زرداری صاحب نیچے کی طرف آئیں دیکھیں سندھ کی عوام کو اتنی تنگ ہے. ایک لائن عمران خان صاحب کے بارے میں. عمران خان صاحب کو اللہ معاف کر دے اور وہ انہیں اللہ یہ توفیق دے کہ وہ اس سب کے ساتھ بیٹھ کے اس ملک کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کام کریں. ارشد صاحب لوگ بڑا اس وقت توقعات پر ہے کہ ارشد انصاری صاحب الیکشن جیتیں گے اور ہمارا جو صحافی ظاہر ہے جو صحافی ہیں ان کے اتنے وسائل نہیں ہوتے. تو کتنا آپ ہوپ فل ہیں کہ آپ ان کے لیے یہ جو نیکسٹ فیز ہے فیز 2 میں اور زیادہ سپیڈلی کام کروا سکیں گے. ہاں تھوڑا سا الیکشن کو بھی بتائیں کیا کمی ہے. دیکھیں الیکشنز کی کوئی اتنی زیادہ کمی تو ہے نہیں. کام کی ہے. دیکھیں یہ جرنلسٹ کمیونٹی بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں. یہ ٹاگر ریڑا یونین نہیں ہے کہ جو آپ جن کو کرا لیں. یہ ان کو پتہ ہے کہ ارشد انصاری کام کر رہا ہے. مجھے 13 سال اگر ہوئے ہیں تو 14واں سال بھی وہ اللہ کا اختیار ہے. عزت ذلت اس کے ہاتھ میں ہے. لیکن یہ صرف یہ کمیونٹی یہ دیکھتی ہے کہ کس نے کام کرنا ہے. اگر میں نے ڈیلیور کرنا ہے عثمان صاحب تو یہ مجھے ووٹ دیں گے. ڈیلیور نہیں کرنا تو مجھے اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ وہ صرف دیکھتے ہیں کہ یہ آئے گا تو کام ہوگا. ہم نے کام کرائے پروف کیا. جو مخالف ہیں
ان کے پاس کہنے کے لیے، کرنے کے لیے، بتانے کے لیے، منشور کے لیے کچھ نہیں ہے. میرے پاس سارا کچھ ہے. اس لیے الحمدللہ امید تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جرنلسٹ گروپ کو پورے کامیاب کرے. ارشد انصاری صاحب، ہم نے آپ سے ٹائم لیا. آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. اور آج آپ نے ارشد انصاری صاحب کی گفتگو سنی، کیونکہ الیکشن بھی لاہور پریس کلب کا آنے والا ہے، تو میں نے سوچا میں ارشد انصاری صاحب سے اس کی بھی گفتگو کروں، ان کے پرسنل باتیں بھی آپ کے سامنے رکھی. تھینک یو. السلام علیکم.